الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله سلام جس کے آگے سرے سروراں ہم رہے ہیں
ਸਾਰੇ ਦਿਹਾੜੀ ਰਾਤੀ ਤਕਰੀ ਨਾ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਗੱਲ ਕਰ ਅੱਗੇ ਹਜ਼ੂਰ
سے فائدہ کر لے. باقی کا رجا ہے سو بھیس بنا لیتی ہے عشق بیچارہ نظاہ چکو دعا منگو میں آمین کہنا پھر میں دعا منگا تھی آمین کہنا اے
دشمن نہ ہوا پاوے، بڑے تگڑے کا دشمن نہ ہوا پاوے، وہ بھی باہر نکلے میں بھی باہر نکلا، وہ بھی جناب آوے تلوار لے کے میں بھی آوا، پھر میں اس کی تلوار مارا اس کو قتل کر دیا، پھر سارا جناب اس کا سامان لے کے حضور کی بارگاہ میں پیش ہو کے یا رسول اللہ تہاڈے دشمن کا سر لے کے آ گیا۔ حضرت عبداللہ بن جاش کہتے ہیں میں کیا آمین، حضرت حضرت سعد بن وقاص کی ابھی وقاص کی فرمانے ہیں، فرمانے عبداللہ بن جاش کہہ رہے تھے یا رب آج یاد نہ آج بڑے تگڑے کا دشمن نہ باپ ہوئے، وہ بھی ادھروں نکلے کہ میں بھی نکلا، پھر وہ میرے اتنے تلوار چلاوے میں چلاوا، پھر وہ شہید کر دے، پھر وہ میرے نت کان کٹ دے وے اکھا کٹ دے وے، پھر میں وہ سارا کچھ لے کے تیری بار کا بچا حاضر ہوا کہ تو پوچھے عبداللہ بن جاش تیرے نت کان اکھا کدھر گئی جان، پھر میں آتا چودیا فی کا وہ فی رسول کا، بدل جان کسی وجہ نہ پیچھے رہ گئے نہیں پہنچ سکے بدل، تو انہوں نے بڑا افسوس ہوتا سی اور کہتے سن جناب اللہ نے میرے اگر موقع دیتا نا محکوم کے حق میں، یہی تربیت اچھی موسیقی اور صورت گری اور علم نباتا، کہنا ہے انہوں نے چھٹے پڑھ کے گلنہ دسنیان انہوں نے اینے دسنا خالد بن ولید یہ ہاتھے چاٹ مبارک کے بیٹھو گیا ہیں جی، انہوں نے اینے دسنا کہ حضرت امام حسین کربلا کس طرح گئے، انہوں نے بس نچن چپن دیا گلنہ دسو اور اوپر لے کے کھلے تک سارے نچن چپن آ لیں سارے نچن چپن آ لیں اور سارے نے جناب کعبہ پاک گندا یہ زائران حریم مغرب ہزار بنے رہبر ہمارے میں بھلا ان سے واسطہ کیا جو تجھ سے نہ آشنا رہے، بات کرنا سیرا نکر نہ کے وے جڑا تو آٹا دار چھڑ کے کدھی آئیے محفل کدھی جناب آدمی بیٹھ کدھی سامراج کو کدھی چائنہ دے دروازے دے کدھی رشیہ دے دروازے دے جناب کدھی اس دے دروازے دے کہ پھر ساڑھے امام نے فرمایا نا جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، سودے کرتا پھرتا جس دن ہو گیا آزادی بھی ختم بکواس بند، ایک جناب آیا انہیں پتر وزیر خارجہ بنوایا وہی بھی بکواس بند، ایک آیا انہیں پتر وزیر مواصلات بنایا وہی بھی کہتا ہے بند، یہ سارے لڑ گئے، میں کہ انہیں نہیں ہونا رڑنا اسی دیکھ چکے ہیں، میں کہتے ہیں آپ ان کے ساتھ کو نہیں مل سکتے، میں کہا چلیا اتنے کانگریس کی حکومت رہی ہے کانگریس نال سن انگریز آیا انگریز کے نال ہوں جناب جڑا بھی طاقت پا رہے گا یہ وہ نال، لیکن ساڈے وجہ نے سانو یہ سبق پڑھایا کہ مستند رستے اصل سے کوئی سبق پڑھیا کہ مسترد رستے وہی
ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਲਪੈ ਕਿਹਾ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਜੀ
ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਪੂਰਾ ਲੈ ਲੈ ਹੈ ਜੀ ਹਾਂ ਹੁਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੋਟ ਨਾ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸੌਟ ਆਉਣਗੇ ਮੰਗਣ ਆਇਓ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਰਹੋ ਤਾਂ
ਸੇ ਰਸਾਲਤ ਦੀ ਕਰਾਰਦਾਦ ਗਈ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁੰਗੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਹੋ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਵੋਟ ਲੈਣ ਆਇਓ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਵੋਟ ਲੈਣ ਆਇਓ ਇਹ ਹਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਖੋਲੀ ਸ਼ਿਮਰ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੀ ਨਾ ਮੁਖਤਾਰ ਸੰਤਰੀ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਤੇ ਜਨਾਬ ਬੂਹਾ ਜਾ ਕੇ ਖੜਕਾਇਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਸ਼ਿਮਰ ਨੂੰ ਤੇ ਸ਼ਿਮਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਉਹਨੇ ਨਫਲ ਪੜ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਨਫਲ ਉਸ ਦਿਨ ਪੜਨੇ ਸਨ ਜਦੋਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਆਇਆ ਅੱਜ ਨਫਲ ਪੜਨ ਦੇ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਸਾਫ ਦਿਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੰਡੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਅਜੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਦਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੇ ਗਿਆਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ